हजरात, दुनिया में हर इंसान के अंदर कुछ ना कुछ खूबियां हैं। यहां तक कि वो शख्स जो ईमान से महरूम है उसके अंदर भी कुछ ना कुछ खूबियां हो सकती हैं। ऐसा नहीं है कि दुनिया में कुछ ऐसे लोग भी होंगे जिनके अंदर सिर्फ बुराइयां ही बुराइयां हों, ऐसा नहीं हो सकता। जिसके अंदर सिर्फ बुराइयां ही बुराइयां हैं, कुछ ना कुछ खूबियां तो उसके अंदर भी होंगी। लेकिन दुनिया के तमाम इंसानों के लिए अगर कोई जात रोल मॉडल बन सकती है, उसवा कामिला बन सकती है, तो सिर्फ एक, वह मोहम्मद रसूलुल्लाह। इंसानी कायनात में अंबिया भी हैं, औलिया भी हैं, मुफक्किरीन भी हैं, रूलर भी हैं, साइंटिस्ट भी हैं, फलासफर भी हैं, फौजी कमांडर भी हैं, सरबराह ममलकत भी हैं, हिकमतों के जानने वाले भी हैं, बहुत बड़े बड़े फिलासफर भी गुजरे हैं। हर शोबे जिंदगी के टॉप इंसान लाखों की तादाद में गुजरे हैं। बल्कि हो सकता है आपने सुना होगा, और बल्कि मुमकिन है आपने पढ़ी भी होगी किताब, और ये भी हो सकता है कि यहाँ लाइब्रेरी में मौजूद होगी। एक अमेरिकन मुअर्रिख ने किताब लिखी 100 बड़े आदमी के नाम से। जाहिर उसने अंग्रेजी में किताब लिखी होगी, उसका तर्जमा उर्दू में हुआ और यहां भी मिलती है। उन 100 बड़े आदमियों का इंतखाब उसने किया है जो इंसानी तारीख में सबसे ऊंचे मकाम पर है। वो भी दिखा रहा है कि दुनिया में बड़े बड़े इंसान बेशुमार गुजरे हैं। उन बड़े इंसानों में अंबिया अलैहिस्सलाम तो हैं ही, उस पर तो कुछ कहने की जरूरत ही नहीं है। लेकिन नबियों की जिंदगी से बाहर भी बेशुमार इंसान बड़े गुजरे हैं। उसमें मजहबों के सरबराहान भी हैं, साइंसी दुनिया के ऊंचे ऊंचे मकाम पर फाइज स्कॉलर भी हैं, फलसफी भी हैं, रूलर भी हैं, और मुख्तलिफ शोबों से मुतालिक हैं। गरज ये कि इंसानी तारीख में बेशुमार बहुत बड़े बड़े लोग गुजरे हैं, लेकिन कोई एक शख्स भी ऐसा नहीं है जिसकी जिंदगी दुनिया के तमाम इंसानों के लिए बैक वक्त नमूना बन सके, जिसको हम आंख बंद करके कह सकें कि ये आइडियल लाइफ है दुनिया के तमाम इंसानों के लिए, एक्सेप्ट सिवाय मोहम्मद रसूलुल्लाह के। कोई नहीं है। न नबियों में से कोई ऐसी शख्सियत है, न नबियों के अलावा बाकी जितनी शख्सियत दुनिया में गुजरी हैं, चाहे वो किसी भी शोबे के क्यों ना हो, चाहे वो हुक्मरानों में से हो, चाहे वो फलासफरों में से हो, चाहे साइंटिस्टों में से हो, चाहे हुक्मा में से हो, चाहे तिब्बी माहिरीन में से हो, चाहे कानून साजी करने वाले माहिरीन में से हो, कोई भी शख्स ऐसा नहीं है जिसकी जिंदगी हर एतबार से दुनिया के तमाम इंसानों के लिए आइडियल बन सके, नमूना बन सके, और जिसकी जिंदगी में कोई कमी किसी एतबार से हो ही नहीं। ऐसा कोई नहीं है, सिर्फ एक है, वह है मोहम्मद रसूलुल्लाह। और इसकी वजूहात में से पहली वजह, अल्लाह ताला शान ने आपको कहा ये उसवा कामिला है। तो अल्लाह जब खुद ही कह रहे हैं उसवा कामिला, नबी के अलावा और किसी को उसवा कामिला, ये तो कहा कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी में तुम्हारे लिए बहुत बड़ा नमूना है। हर नबी की जिंदगी में हमारे लिए नमूना है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन दुनिया के तमाम इंसानों के लिए एक जात बैक वक्त नमूना बन जाए, मोहम्मद रसूलुल्लाह के अलावा कोई हो ही नहीं सकता, मुमकिन ही नहीं है। क्यों नहीं है? इसलिए कि किसी भी दूसरे नबी को अगर हम लेंगे, नबियों के अलावा तो बाकी की जिंदगी में एक शोबे में कोई खूबी होगी, लेकिन बाकी जिंदगी में उनके तरह तरह की खामियां होंगी। मसला मैं समझाने के लिए अर्ज करता हूं, किसी बड़े से बड़े साइंसदान को ले लीजिए। अब साइंसी दुनिया में उसका बहुत बड़ा कारनामा है, लेकिन उसके बाद उसकी अपनी जिंदगी जो है वो न जाने कितनी खराबियों में डूबी हुई होगी। उसकी प्राइवेट जिंदगी न जाने कैसी होगी, उसकी अखलाकी जिंदगी न जाने कैसी होगी। बस एक शोबे में उसका कमाल है, बहुत बड़ा साइंटिस्ट है। जैसे मान लीजिए आइंस्टाइन या न्यूटन, तो बस एक फील्ड में तो वो बहुत बड़ा आदमी है, लेकिन बाकी फील्डों का हाल क्या है, अवल तो हमारे सामने होंगे ही नहीं, और अगर होंगे भी तो जरूरी नहीं है कि उसकी जिंदगी के बाकी शोबे किसी भी एतबार से काबिल कदर हो ही नहीं सकता। तो इसलिए बाकी इंसानों का तो मामला बहुत नीचे का है, लेकिन नबियों की जात तो ऐसी है कि उनका नमूना बन सकते हैं। लेकिन नबी भी, कोई नबी भी दुनिया के तमाम इंसानों के लिए नमूना नहीं बन सकते।
اب میں مثال سمجھاتا ہوں، جیسے فرض کیجئے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام عظیم الشان نبی ہیں، اور آج دنیا میں سب سے زیادہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے کرسچن عیسائی ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دنیا کے تمام انسانوں کے لیے نمونہ کیوں نہیں بن سکتے؟ جواب، انہوں نے نکاح کیا ہی نہیں، تو بحیثیت شوہر حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہمارے لیے نمونہ نہیں ہے۔ ان کے چونکہ نکاح نہیں ہوا تو اولاد بھی نہیں تھی، تو لہٰذا بحیثیت باپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نمونہ نہیں بن سکتے۔ انہوں نے رول نہیں کیا، کوئی حکومت نہیں چلائی، لہذا بحیثیت رولر حکمراں کے اعتبار سے عیسیٰ علیہ السلام نمونہ نہیں بن سکتے۔ انہوں نے کوئی وقت بھی نہیں گزارا افسری کی کرسی پر بیٹھ کر کے، تو ظاہرا وہ ان لوگوں کے لیے جن کے ہاتھوں میں نظام ہوتا ہے، چاہے وہ چھوٹے سے دفتر کے نظام چلانے والے ہوں، چاہے کسی علاقے کے نظام چلانے والے ہوں یا ملک کا، ان کے لیے عیسیٰ علیہ السلام نمونہ نہیں بن سکتے، کیونکہ ان کی زندگی میں وہ پایا ہی نہیں گیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہیں کسی کے ساتھ کوئی جنگ نہیں کی، تو گویا جنگی میدانوں میں بحیثیت کمانڈر کے یا بحیثیت ایک عام فوجی کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نمونہ نہیں، کیونکہ انہیں وہ میدان دیکھا ہی نہیں۔ اسی طرح سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کبھی زندگی میں بیمار ہوئے ہیں یا نہیں، ہمارے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، تو بحیثیت بیمار کے وہ بیماروں کے لیے نمونہ نہیں بن سکتے۔ اسی طرح سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کوئی بزنس کیا ہے یا نہیں، کہیں کوئی ثبوت نہیں، تو عیسیٰ علیہ السلام بحیثیت بزنس مین کے تمام دنیا کے تاجروں کے لیے نمونہ نہیں بن سکتے، حالانکہ عظیم الشان نبی ہیں۔ چلیے ان کے علاوہ کسی اور نبی کو لیتے ہیں، مثلا حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں، اتنے عظیم الشان نبی ہیں کہ حضرت عیسیٰ ابراہیم علیہ السلام کو مسلمان بھی اپنا مقتدی مانتے ہیں، عیسائی بھی مانتے ہیں، یہودی بھی مانتے ہیں، یہاں تک کہ مکہ کے مشرک بھی ان کو اپنا نبی مانتے تھے، بڑا مانتے تھے۔ پر ابراہیم علیہ السلام کی ذات اقدس، جن کی نسل میں ہزاروں نبی پیدا ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، اور ابراہیم علیہ السلام ہی کی ایک نسل اسماعیل علیہ السلام جو خانہ کعبہ کے متولی بنے، اور ان کی دوسری نسل ہے اسحاق علیہ السلام، اور اسحاق علیہ السلام کے پھر آگے بیٹے ہیں یعقوب علیہ السلام، انہی کے نسل ہے تمام دنیا کی یہودی اور عیسائی۔ تو بنی اسرائیل یعنی اسرائیل جو ہیں وہ یعقوب علیہ السلام کا نام ہے، یہ سب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نسل ہے۔ تو ابراہیم علیہ السلام عظیم الشان شخصیت ہیں، نبیوں کے والد تھے، مگر ان کی زندگی بھی تمام دنیا کے انسانوں کے لیے نمونہ اس لیے نہیں بن سکتی کہ حکمراں کہے گا مجھے نمونہ چاہیے، تو ابراہیم علیہ السلام نہیں، کیونکہ انہوں نے کوئی حکومت نہیں چلائی۔ غرض ہے کہ دنیا میں کوئی نبی دنیا کے انسانوں کے لیے نمونہ نہیں بن سکتا، صرف ایک ہے، وہ ہے محمد الرسول اللہ۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، اللہ یہ فرما رہے ہیں۔ اب جب ہم محمد رسول کو بحیثیت نمونہ کے پڑھنا چاہیں گے تو انسان کی زندگی کے جتنے شعبے ہیں، ہر شعبے کے لیے محمد رسول نمونہ ہے۔ ایک جوان کے لیے کیا چاہیے؟ جوانی کی آئیڈیل لائف، تو محمد رسول کی جوانی سامنے ہے۔ پھر جب نکاح ہوگا تو نکاح ہونے کے بعد اب ازدواجی زندگی شروع ہوگی، تو محمد رسول بحیثیت شوہر، اور آپ کی ساری زندگی ریکارڈ میں ہے کہ بحیثیت شوہر آپ نے زندگی کیسے گزاری۔ محمد رسول اللہ بحیثیت باپ، اپنی اولاد کے ساتھ ان کا رویہ، ان کا سلوک کیا تھا، محمد رسول اللہ کی ساری زندگی موجود ہے۔ محمد رسول اللہ نے تجارت کی ہے، تو بحیثیت تاجر کے آپ کا رول کیا رہا ہے اور آپ کا بزنس کرنے کا سسٹم کیا تھا، سارا ریکارڈ میں موجود ہے۔ آپ نے بولا کیا وہ بھی، اور آپ نے کس طرح سے خود تجارت کی وہ بھی۔ اس دنیا میں بہت اہم ترین مسئلہ ہے رول چلانا، حکومت کرنا، پھر حکومت چاہے ملک کی سطح پر ہو، یا چھوٹے اسٹیٹوں کی سطح پر ہو، یا ٹاؤنوں کی سطح پر ہو، یا سٹیز کی سطح پر ہو، یا محلے کی ہو، یا مسجد کا متولی صاحب ہو، بہرحال ان سب کو اپنی اپنی جوریسڈکشن میں اپنی حکومتیں چلانی ہیں۔ تو یہ حکومت جب چلائیں گے تو گویا عہدہ ان کے ہاتھ میں ہے۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی نمونہ بن سکتے ہیں، کیونکہ انہوں نے حکومت چلائی بڑے پیمانے پر بھی، اس سے بھی چھوٹے، اس سے بھی چھوٹے، یہاں تک کہ ایک وقت تھا کہ آپ کے قبضے میں زمین کا چپا بھی نہیں تھا، اور ایک وقت تھا کہ آپ 10 لاکھ مربع میل پر حکمران تھے، اور حکمرانی ہونے کی حیثیت سے آپ نے حکومت چلائی۔ تو دنیا کے تمام حکمرانوں کو اگر آئیڈیل لائف چاہیے، رول ماڈل چاہیے، نمونہ کامل چاہیے، تو صرف محمد رسول اللہ۔ تو گیا نمونہ دنیا کے انسانوں کے لیے ایک ہی بن سکتا ہے، وہ ہے آپ کی ذات، اور کوئی بن ہی نہیں سکتا۔